میں اکثر یہ سوچتا ہوں کہ یہ موت آئے گی تو سب سے بڑا جو پنشمنٹ ہے کیا ہوگا, وہ ہوگا حسرت کا پنشمنٹ, حسرت کا پنشمنٹ. آپ کو فرض کیے جانا ہے یہاں سے ایئرپورٹ سے, آپ کو یو کے کی فلائٹ لینی ہے, آپ ایئرپورٹ پہنچیں اور فلائٹ چھوٹ جائے اور معلوم ہو کہ اگلی فلائٹ تو کل ملے گی, تو ایک عجیب احساس ہوتا ہے کہ میں نے تو تھوڑی سی دیر کر دی رہتی ہے کہ آج میں نہیں جا سکتا, میں کل جا پاؤں گا وہاں. تو اس حسرت کو آپ بلین ٹائم بڑھائیے, ٹریلین ٹائم بڑھائیے, تب آپ سمجھ پائیں کہ موت کے بعد انسان کو حسرت ہوگی. کیسا عجیب چانس میں نے کھو دیا. تو میں اکثر یہ سوچتا رہتا ہوں کہ آدمی کہے گا کہ مائن واز اے کیس آف مسڈ اپرچونٹی, مائن واز اے کیس آف مسڈ اپرچونٹی. ایک مرتبہ میری ملاقات ایک صاحب سے ہوئی, تو وہ گورنمنٹ سروس میں تھے, ان کے پاس ڈگری جو تھی کوئی اونچی کوالیفیکیشن نہیں تھی, تو اسے چھوٹی سروس ملی تھی ان کو, تو وہاں بڑی بڑی سروسز بھی تھیں, کئی بار ویکنٹ پڑ جاتی تھیں, لیکن یہ اس میں اپلائی نہیں کر پاتے تھے کیونکہ اس کے لیے کوالیفائڈ نہیں تھی. اب وہ دوبارہ جا کر پڑھیں یہ کر نہیں سکتے تھے. تو اس کا ذکر کرتے ہوئے انہیں بہت حسرت سے کہا تھا کہ زندگی صرف ایک بار ملتی ہے, زندگی صرف ایک بار ملتی ہے, چاہے تو اس کو اویل کریں چاہے کھو دیں, زندگی صرف ایک بار ملتی ہے. تو ہماری زندگی صرف ایک بار ملی ہوئی, چاہے تو اویل کیجیے چاہے تو کھوجیے, اور اس کے بعد کیا ہے, حسرت حسرت حسرت.